الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وأما بعد قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا رب اشرح لي صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. معزز بھائی اور بہنوں، آج فقہی مسائل پر، شرعی فقہی مسائل پر ہماری انشاءاللہ دسویں کلاس ہوگی، اور آج ہم انشاءاللہ وتر، قیام اللیل، تہجد کیسے پڑھتے ہیں، اس کا کیا طریقہ ہے، اس کے کیا احکام و مسائل ہیں، اس کے بعد ہم کوشش کریں گے کہ نماز خشوع خضوع، نماز میں خشوع خضوع کس قدر ضروری ہے اور وہ کس طرح حاصل کیا جاتا ہے، یہ اس پہ ہم بات کریں گے. اور ایسے جیسے میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ جنازہ کے مسائل جو ہیں، میت کے مسائل، میت کو غسل دینے کے مسائل، نماز جنازہ، تدفین، یہ سارا جو ہے انشاءاللہ ہم بیان کریں گے. تو کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ نیکسٹ جو ہمارا درس ہوگا اس پہ ہوگا، اور اس کے اگلا جو درس ہوگا اس میں ہم انشاءاللہ، وعلیکم السلام، اس میں ہم انشاءاللہ پریکٹیکلی کر کے بتائیں گے کہ میت کو غسل کیسے دینا ہے اور میت کی تدفین کیسے کرنی ہے. اس ان کو ان کی جو چادریں ہیں، جو کفن کی چادریں ہیں، وہ کس طرح پہنانی ہے، اس کے کیا احکام ہیں، قرآن و سنت کی روشنی میں ہم انشاءاللہ بیان کریں گے. تو آپ سے گزارش ہے، صاحب بھی تشریف لائیں اور دوست احباب کو بھی ساتھ میں لائیں. یہ انشاءاللہ اگلے فرائیڈے کو ہم ایکچوئل، پتہ کیا ہے کہ اتنا زیادہ ہے کہ ایک لیکچر میں کمپلیٹ نہیں ہو سکتا. تو ہم شروع کریں گے بیمار پرسی سے، جو میں آج کوشش کروں گا اگر مجھے ٹائم ملتا ہے تو آج سے ہم بیمار پرسی، عیادت جو ہے وہ کیسے کرنی ہے مریض کی، وہاں سے ہم شروع کریں گے. تو انشاءاللہ اس کو آگے لے کے چلیں گے. عورت کے لیے پانچ چادریں بھی ہیں اور تین چادروں میں بھی دفنایا جا سکتا. میٹر کب دیکھیں گے آپ جب ہم مسائل آئیں گے، لیکن اس طرح ہے کہ بہرحال میٹر کے اتنے حساب نہیں ہیں. اس وقت اتنی وافر مقدار میں نہ چادریں ہوتی تھیں نہ کفن دفن ہوتے تھے، تو بڑا شارٹ سا طریقے ہیں اس وقت کے. پہلے ایک مسئلہ، وہ بھائی آئے ہیں نہیں آئے ہیں، جنہوں نے مسئلہ بیان کیا، پوچھا تھا کہ بچوں کو صف میں کہاں کھڑا کیا جائے، تو میرا خیال ہم اتنی دیر کوئی اور بات کرتے ہیں جب تک وہ آ جائیں گے، اگر نہیں آیا تو پھر ہمیں بیان کرنے کی کوشش کرتا ہوں. حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علیکم بقیام اللیل فإنہ داب الصالحین قبلکم وَهُوَ قُرْبَةٌ لَكُمْ إِلَىٰ رَبِّكُمْ مَغْفَرَةٌ لِلسَّيِّئَاتِ وَمِنَاحَةٌ مِنَ الْإِثْمِ. تہجد ضرور پڑھا کرو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تہجد ضرور پڑھا کرو. یہ ابو امامہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، اور یہ ابن خزیمہ حدیث نمبر 1135 میں، اور امام ذہبی نے اس کو صحیح کہا ہے. تہجد ضروری پڑھا کرو کیونکہ وہ تم سے پہلے صالحین کی روش ہے، اور تمہارے لیے اپنے رب کے قرب کا وسیلہ، گناہوں کے مٹنے کا ذریعہ، اور مزید گناہوں سے بچنے کا سبب ہے. تہجد کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تہجد ایک ایسی نماز ہے جو پچھلے صالحین، جو انبیاء، جو رسول اور جو صالحین، صالح صالحین گزرے ہیں، ان کی یہ روایت رہی ہے، ان کی روش رہی ہے کہ وہ تہجد پڑھا کرتے تھے.
اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی تہجد ثابت ہے۔ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر تہجد فرض تھی۔ بات مسئلہ سمجھ لیں آپ کہ بہت سی چیزیں ایسے ہیں کہ انبیاء پر فرض ہوتی ہیں اور امت پر وہ سنت ہوتی ہیں۔ جیسے یہی تہجد کی نماز جو ہے امت پر سنت ہے، امت سنت سمجھ کے وہ پڑھتی ہے اور امت کے لیے سنت ہے، لیکن انبیاء کے لیے وہ فرض نماز ہوتی ہے، فرض نماز کی طرح ہوتی ہے، یعنی وہ نہیں چھوڑ سکتے ہوتے، یعنی ان کے لیے واجب ہوتی ہے، ضروری ہوتی ہے۔ ایون انبیاء کچھ ایسا عمل شروع کرتے ہیں، جیسے رکعتیں ہوتی ہیں، ایک دفعہ ایسا ہوا کہ عصر کی رکعت، وعلیکم السلام، عصر کی رکعتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پہلی عصر کی رکعتیں ہیں وہ چھوٹ گئیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر آ کر عصر کی رکعتیں پڑھ رہے تھے، تو مول مومنین عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ابھی یہ پڑھ رہے ہیں جبکہ آپ نے منع کیا ہے کہ عصر کے بعد، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو چار رکعتیں جو غیر موقعہ ہم جن کو کہتے ہیں، جن کو ہم پہلے عصر کی نماز سے پہلے پڑھتے ہیں اور ہم ان کو بعد میں نہیں پڑھ سکتے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جیسے واجب تھیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بعد میں قضا کر کے پڑھا۔ تو جیسے مسواک ہے، مسواک ہمارے لیے امت کے لیے سنت ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ بھی واجب تھی۔ یعنی بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو نبیوں کے لیے احکام، ان معاملات میں کچھ ایسے ہوتے ہیں جو امت کے لیے سنت ہوتے ہیں اور وہ واضح ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کیا ہے ان کو۔ تو یہ اللہ سے قربت حاصل کرنے کا بہت بہترین طریقہ ہے تہجد ادا کرنا، اور مزید گناہوں سے، یہ گناہوں کو مٹاتی بھی ہیں تہجد، اور گناہوں سے مزید بچنے کا سبب بھی بنتی ہے۔ جو لوگ تہجد پڑھتے ہیں وہ گناہوں سے، بہت سے گناہوں سے بچ بھی جاتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص پر اللہ کی رحمت ہو جو رات کو اٹھا، جو رات کو اٹھا پھر نماز تہجد پڑھی اور اپنی عورت کو جگایا، پھر اس نے بھی نماز پڑھی، پھر اگر عورت غلبہ نیند کے باعث نہ جاگی تو اس کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے۔ اس یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اس شخص پر اللہ کی رحمت ہو، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص پر اللہ کی رحمت کی دعا کر رہے ہیں جو خود تہجد کے لیے اٹھتا ہے، خود اٹھا، اپنی جو زوجہ ہے، زوجہ محترمہ ہے، اپنی بیوی جو ہے اس کو بھی اٹھایا، اگر وہ نہیں اٹھ رہی، غلبہ نیند کی وجہ سے نہیں اٹھ رہی، تو اس کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے، اللہ اس پر رحمت فرمائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث میں فرما رہے ہیں، یہ ابو داؤد کی حدیث ہے 1450 اور 1308۔ اچھا، اس کے بعد اس مرد کے لیے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس عورت کے لیے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمت کی دعا کی ہے، اس عورت پر بھی اللہ کی رحمت ہو جو رات کو اٹھی پھر نماز تہجد پڑھی اور اپنے خاوند کو جگایا، پھر اس نے بھی نماز پڑھی، پھر اگر خاوند غلبہ نیند کے باعث نہ جاگا تو اس کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں طرف یہ ترغیب دلائی، مرد کو بھی اگر وہ پہلے اٹھتا ہے تو وہ کوشش کرے کہ اپنی بیوی کو بھی اٹھائے، اگر وہ نہیں اٹھ رہی تو بہرحال ہمارے ہاں ایک بڑا عجیب سا رواج ہے۔ دیکھیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں طریقے بتائے ہیں وہ بہترین طریقے ہیں، بہترین طریقے وہ ہیں۔ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ عورت کو اٹھاؤ، یہ نہیں کہ ڈانٹو یا شور شرابہ کرو اور آپ مرد ہیں نا آپ کیوں نہیں اٹھ رہی، اس طرح نہیں، اٹھاؤ ان کو، اٹھاؤ، اگر وہ نہیں اٹھ رہی تو ان کے منہ پہ پانی کے چھینٹے مارو۔ یہاں تک میں وہ بات اس درس میں نہیں کرنا چاہتا، ریاض میں ایک ایسا واقعہ ہوا کہ جو امام مسجد ہیں انہوں نے کہا کہ جو عورتیں نہیں اٹھتیں
جن کو آپ مسلسل روز وہ پوری رات جاگتی ہیں، پوری رات جاگتی ہیں، اور وہ نماز کے لیے آپ اٹھاتے ہیں فجر کی نماز کے لیے، وہ نہیں اٹھتی، ان کو چھوڑ دو، مسلسل آپ کہہ رہے ہیں، مسلسل کہہ رہے ہیں، نہیں اٹھتی تو اٹھا، یعنی وہ انہوں نے یہ فتویٰ کس لحاظ سے دیا؟ یہ حدیثوں کے سے کہ جو عورت مسلسل آپ کے اٹھانے سے اٹھتی نہیں نماز کے لیے، پوری رات وہ جاگتی ہے لیکن نماز کے لیے نہیں اٹھتی، تو بہرحال میں وہ ان کی بات ہے، یہ ریاض میں ایک مسجد میں خطیب ہیں، ان کا یہ واقعہ جو ہے اخبار میں آیا تھا، تو انہوں نے اس طرح کا فتویٰ دیا تھا، لیکن وہ تہجد کی نماز کی بات نہیں، وہ فجر کی نماز جو فرض نماز ہے اس کی بات ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرماتے تھے فرض نماز کے بعد سب نمازوں سے افضل تہجد کی نماز ہے۔ یہ حدیث مسلم میں، صحیح مسلم میں ہے، 1163 1163 یہ حدیث نمبر ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ پر ہر رات، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر رات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہر رات آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں، ہر رات کے آخری پہر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول اللہ کی شان شان ہے کہ وہ کس طرح تشریف لاتے ہیں، وہ زمین آسمان پر تشریف لاتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی، اور آ کے جب آتے ہیں ینزلو ربنا تبارک و تعالی کل لیلۃ للسماء دنیا حین یبکی ثلث اللیل الآخر یقول من یدعونی فاستجیب له۔ اللہ سبحانہ و تعالی جب آخری پہر میں زمین آسمان پر تشریف لاتے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالی کیا فرماتے ہیں، من یدعونی فاستجیب له، کون ہے جو مجھ سے مانگے اور میں اس کو دوں، من یدعونی فاستجیب له، ہے کوئی مانگنے والا مجھ سے مانگے، مجھ سے پکارے، میں اس کو دوں۔ دیکھیں اللہ سبحانہ وتعالی خود زمین آسمان پر آ کر آخری تہائی یعنی تہائی حصہ میں رات کے، یعنی فجر کی نماز سے پہلے، یعنی تہجد کے ٹائم میں اللہ سبحانہ وتعالی خود زمین آسمان پر آتے ہیں اور آ کے فرماتے ہیں، من یدعونی فاستجیب لہ، کوئی ہے جو مجھ سے مانگے میں اس کی دعا کو پورا کروں، من یسالونی من یسالونی فاعطیہ، کوئی ہے مجھ سے سوال کرنے والا میں اس کا سوال پورا کروں، من یستغفرونی فاغفر لہ، ہے کوئی مجھ سے مغفرت مانگنے والا میں اس کی مغفرت کروں۔ یہ اللہ سبحانہ و تعالی بندوں کو پکار کے صبح کے ٹائم، فجر کے ٹائم میں، اس ٹائم میں اللہ سبحانہ وتعالی پکارتے ہیں اور لوگوں کو یہ پوچھتے ہیں کہ کسی کی کوئی حاجت ہے تو وہ، تو اس وقت ہم سوئے رہتے ہیں، اگر ہم ایسا کر سکتے ہیں، ہماری کچھ ڈیوٹیاں کی مجبوری ایسی نہیں ہے، اپنے آپ کو اس ٹائم میں اٹھائیں، تو اس ٹائم میں ہمیں اللہ سبحانہ وتعالی کے، جب اللہ سبحانہ وتعالی ہماری ہر پکار ہر وقت سنتا ہے، ہر وقت جب چاہیں آپ، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اوقات ایسے بتائے ہیں جو قبولیت کے ٹائم ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی ہر وقت ہماری دعائیں سنتا ہے، ہر وقت وہ نہ سوتا ہے نہ اس کو نیند اونگ آتی ہے، وہ ہر وقت ہمارے لیے ہمارے اپنے دروازے کھلے رکھے ہیں اس نے، وہ توبہ کے دروازے ہر وقت ہمارے لیے کھلے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی آسمان زمین میں تہجد میں یہ ایک اسپیشل ٹائم ہے، ایک اسپیشل خاص ٹائم ہے، جس ٹائم میں آپ میں اٹھ کے اللہ سبحانہ وتعالی سے اپنی مرادوں کی، اپنی پریشانیوں کی، اب جو ہم اس دنیا میں بہت سی بے شمار پریشانیوں کے شکار ہیں، اس وقت ہم اللہ سے سوال کر سکتے ہیں۔
حضرت مغیرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مغیرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کو تہجد میں اتنا لمبا قیام کیا کہ آپ کے پاؤں میں پاؤں سوج گئے. آپ سے سوال ہوا آپ اتنی مشقت کیوں کرتے ہیں؟ ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اتنی مشقت اتنی محنت کیوں کرتے ہیں حالانکہ آپ مغفور ہیں یعنی آپ بخشے ہیں بخشے ہوئے ہیں. آپ نے فرمایا ان کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیقوم لیصلی حتی تارم قدامہ ہو او سقا ہو فیقال لہو فیقول افلا اکون عبدا شکورا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افلا اکون عبدا شکورا, کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ جب اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ اتنی مشقت کیوں کرتے ہیں حالانکہ آپ مغفور ہیں؟ آپ نے فرمایا کیا پھر جب اللہ تعالیٰ نے مجھے نبوت کے انعام اور مغفرت کی دولت اور بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شخص رات کو نیند سے جاگے اور کہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر الحمدللہ وسبحان اللہ والحمدللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص رات کو نیند سے جاگے اور کہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, یہ الفاظ ہمیں یاد رکھنے چاہیے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر الحمدللہ سبحان اللہ الحمدللہ وسبحان اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. اے اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں, وہ ایک ہی, اس کا کوئی شریک نہیں, اس کے لیے ساری بادشاہی ہے اور اس کے لیے ساری تعریف ہے اور وہ ہر چیز پر محبوب قدرت رکھنے والا ہے, خوب قدرت رکھنے والا ہے. ساری تعریف اللہ کے لیے ہے, اللہ ہر عیب پر سے پاک ہے, اللہ سب سے بڑا بدی سے بچنے اور نیکی کرنے کی کوئی طاقت نہیں ہے اے اللہ مگر تیری توفیق سے. پھر کہے اللہم اغفر لی, اے اللہ مجھے بخش دے, یا کوئی اور دعا کرے تو قبول ہوگی اور اگر وضو کرے نماز پڑھے تو بھی قبول ہوگی. یعنی یہ وقت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کو رات کو کہیں کبھی جاگ آتی ہے تو جاگ آتے ہی اس وقت بھی قبولیت کا ٹائم ہے. یہ حدیث سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ وہ دعا کے قبول ہونے کا ٹائم ہے, اس وقت بندہ یہ پڑھے یعنی جیسے اس کو جاگ آئے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر الحمدللہ سبحان اللہ الحمدللہ سبحان اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ, اور آخر میں پڑھے اللہم اغفر لی, اور اس کے بعد جو دعا کرے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہاں فرما رہے ہیں کہ جو دعا کرے اس کی قبول ہوگی, اور اس وقت اگر وہ نماز کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے تو وہ نماز بھی اس کی قبول ہوگی. یہ حدیث بخاری کی حدیث ہے, 1154 حدیث نمبر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے لیے اٹھے تو آپ بیٹھنے کے بعد آسمان کی طرف نظر کر کے سورہ آل عمران کی آخری 11 آیتیں 190 سے 200 تک پڑھیں. یہ بخاری کی روایت ہے 4570 اور 4549, مسلم کی روایت ہے 151 اور 763. یہ میں نے یہ
لمبی آیتیں ہیں، میں ان کو یہاں پڑھ نہیں رہا، لیکن میں آپ سے گزارش کرتا ہوں سب سے، یہ سورہ آل عمران کی آخری 11 آیتیں ہیں، اس کا جا کے گھر میں پڑھیں اور اس کا ترجمہ دیکھیں، بہت یعنی ایسی دعائیں اس میں بہت بہترین دعائیں ہیں، اور اس کو پڑھ کے دیکھیں، اگر ممکن ہو تو یاد کر لیں، یاد کر لیں تو پھر جس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے، جب ان کو صبح تہجد کے لیے اٹھتے تو آسمان کی طرف کر کے، یہ دیکھیں صحیح بخاری میں بھی ہے اور صحیح مسلم میں بھی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل تھا کہ وہ رات کو جب تہجد کے لیے اٹھتے تو یہ 11 رکعتیں جو ہیں، 11 جو آیتیں ہیں سورہ آل عمران کی، وہ پڑھا کرتے تھے، تو آپ بھی یاد کر لیں، اگر ممکن ہو تو پڑھیں، اللہ ہمیں توفیق دے. حضرت خباب بن ارت رضی اللہ عنہ جو بدری صحابی ہیں، ایک رات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، فرماتے ہیں کہ آپ تمام رات بیدار رہے اور نوافل ادا کرتے رہے، یہاں تک کہ صبح صادق ہو گئی. جب آپ نے نماز سے سلام پھیرا تو حضرت خباب رضی اللہ عنہ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، آج رات جس طرح آپ نے نوافل پڑھے، اس سے پہلے میں نے کبھی آپ کو اس طرح نماز ادا کرتے نہیں دیکھا. آپ نے فرمایا، تم نے درست کہا، نماز ایسی عبادت ہے جس میں اللہ کے ساتھ اشتیاق بڑھایا جاتا ہے اور اس کے عذاب سے پناہ مانگی جاتی ہے. چنانچہ میں نے اللہ تعالیٰ سے 3 سوال کیے، جن میں سے 2 قبول ہوئے، 1 سوال قبول نہیں ہوا. ایک سوال جو ہے، اللہ میری امت کے سابقہ امتوں کی طرح تباہ نہ کرے، برباد نہ کرے، اس کو اللہ نے قبول فرمایا، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 اس دن جب آپ نے اس طرح کی نماز پڑھی کہ پوری رات ہی. حضرت خباب بن ارت رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جو بدری صحابی ہیں، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری رات بیدار رہے اور پوری رات نوافل میں گزار دی انہوں نے. تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے پہلے کبھی ایسی نماز تو نہیں پڑھتی ہوئے ہم نے دیکھا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں نے 3 دعائیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے کی ہیں، 2 جو ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قبول کی ہیں، 1 جو ہے وہ بعد کے لیے رکھ لی ہے، قبول ہوئی ہے لیکن وہ بعد میں وہ بیان کرتا ہوں. تم نے درست کہا، نماز ایسی عبادت ہے جس میں اللہ کے ساتھ اشتیاق بڑھایا جاتا ہے اور اس کے عذاب سے پناہ مانگی جاتی ہے. چنانچہ میں نے اللہ تعالیٰ سے 3 سوال کیے، جن میں سے 2 قبول ہوئے. ایک سوال یہ کہ اللہ میری امت کو سابقہ امتوں کی طرح تباہ و برباد نہ کرے، اس کو اللہ نے قبول فرمایا. سابقہ امتیں جس طرح برباد کر دی گئیں، جن پہ عذاب آیا، ان کو ختم کر دیا گیا، اس طرح میری امت کے ساتھ نہ ہو، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے میری یہ دعا قبول فرمائی. دوسرا سوال یہ کہ میری ساری امت پر بیک وقت دشمنوں کا غلبہ نہ ہو. جی، بیک وقت دشمنوں کا غلبہ نہ ہو، میری ساری امت پر بیک وقت دشمنوں کا غلبہ نہ ہو، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ دعا بھی جو ہے میری قبول فرمائی. یعنی ایک ہی ٹائم میں پوری امت پر کوئی غیر مسلم یا کوئی دشمن طاقت مسلط نہیں ہو سکتی. یہ واضح کر لیں، یہ لکھ لیں، یہ نوٹ کر لیں، یہ پکی بات ہے، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، نسائی کی حدیث ہے 217 اور 216 اور ترمذی کی حدیث ہے 2180. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیک وقت میری امت پر کوئی دشمن پوری امت پر غلبہ نہیں پا سکتا، تھوڑی جگہ پہ، تھوڑے ایریے پہ ایسا ممکن ہے، لیکن پوری امت پر کوئی یہودی، کوئی عیسائی، کوئی غیر مسلم غلبہ نہیں پا سکتا. پھر میں نے سوال کیا کہ امت محمدیہ میں اختلاف رونما نہ ہو، لیکن اسے قبول نہ کیا گیا. اس کو کہ اختلاف نہ آئے، میں دوسرا سمجھا تھا کہ دوسرا ہے، لیکن یہاں جو ہے اختلاف کی بات ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری جو دعا کی وہ کہ میری کی امت میں اختلاف نہ آئے، تو اس کو قبول نہیں کیا گیا. تو اختلاف بہرحال امت میں رہے گا، جیسے پہلے سے بھی چلا آ رہا ہے، اور یہ رہے گا، کیونکہ اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ میری یہ دعا قبول نہیں ہوئی.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الوتر حق علی کل مسلم، وتر ادا کرنا ہر مسلم پر لازم ہے۔ ابو داؤد کی حدیث ہے 1422، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وتر ادا کرنا ہر مسلمان پر لازم ہے، ضروری ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ تعالی قد امدکم بصلاۃ وہی خیر لکم من حمر النعم وہی الوتر، ابو داؤد 1418۔ اللہ تعالیٰ نے نیکیاں حاصل کرنے میں ایک نماز کے ذریعے تمہاری مدد فرمائی، وہ نماز تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے اور وہ نماز وتر ہے۔ سرخ اونٹ کیا ہوتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری یہ ایک نماز جو ہے، ایک نماز سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمہاری مدد فرمائی ہے، اور نماز وہ نماز تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے۔ سرخ اونٹ کیا ہے؟ ایک حدیث اور میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی کسی غیر مسلم کو اسلام کی ترغیب دے کے وہ اس کو مسلمان کر لیتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو سرخ اونٹوں جتنا ثواب دے گا۔ سرخ اونٹ کیا ہے؟ سرخ اونٹ اس وقت کی ایک آپ سمجھ لیں کہ مرسڈیز کار تھی، یعنی مہنگا ترین جو اونٹ ہوا کرتا تھا اس وقت وہ سرخ اونٹ ہوا کرتا تھا۔ سرخ اونٹ کی قیمت بہت زیادہ تھی اور وہ کسی کے پاس ہوتا تھا۔ جیسے آج تو خیر یہاں سعودیہ کی نہیں، ہمارے ملکوں کی بات ہم کر لیتے ہیں، جہاں مرسڈیز کار یا اس طرح کی لیکسوس، اس طرح کی جو مہنگی کاریں ہیں کسی کے پاس ہیں، تو اس وقت یہ سرخ اونٹ جو ہیں کسی کے پاس تھے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو وتر کی نماز ہے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وتر نماز کی طرح لازمی نہیں ہے بلکہ یہ سنت ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کیا، یعنی یہ فرض نہیں ہے۔ فرض جو وتر ہیں وہ فرض نہیں ہیں، لیکن یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے، یہ نسائی کی روایت ہے 1677، یعنی 1677 یہ نسائی کی روایت ہے، اور یہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے۔ وہ فرما رہے ہیں کہ اللہ کے وتر نماز کی وتر فرض نماز کی طرح لازمی نہیں ہے بلکہ یہ سنت ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر فرمایا۔ وتر سفر و حضر ہر دو حال میں پڑھنے چاہیے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں نفل نماز سواری پر پڑھتے، اور اس طرف جدھر کو سواری کا رخ ہوتا، یعنی جدھر بھی جب سواری پہ بیٹھتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تو حدیثیں ہیں کبھی اونٹ کو قبلہ کی طرف کر لیتے تھے، اس کا اپنا منہ، یعنی اونٹ کو اس طرح کر لیتے کہ اپنا منہ جو ہے قبلہ کی طرف ہو جاتا، کبھی نہیں بھی کرتے تھے، یعنی جدھر کو بھی اونٹ کا منہ ہوتا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نفل نماز جو ہے اونٹ کے اوپر پڑھ لیتے تھے، جدھر بھی اس کا منہ ہوتا، قبلہ کی طرف ہوتا تو بھی، قبلہ کی طرف نہیں بھی ہوتا تو بھی، جدھر سواری کا رخ ہوتا رکوع سجود اشارے سے کرتے تھے، لیکن فرض نماز سواری پر نہیں پڑھتے تھے، وتر بھی سواری پر نہیں پڑھتے تھے۔ یہ بخاری کی حدیث نمبر 1000 اور مسلم کی حدیث نمبر 700 ہے۔ وتر نماز کی فضیلت بتاتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ وتر یحب الوتر، اللہ تعالیٰ وتر یعنی اکیلا ہے اور وتر نماز کو پسند فرماتا ہے۔ ترمذی کی روایت ہے 453، ابو داؤد کی ہے 1416۔ نماز وتر قیام اللیل کا حصہ ہے، نماز وتر قیام اللیل کا حصہ ہے، نماز عشاء کا حصہ نہیں ہے جیسے کہ ہمارے ہاں سمجھا جاتا ہے۔ ایسا ہے کہ ہمارا ایک طبقہ اس بات کو یہ سمجھتا ہے کہ وتر نماز جو ہے وہ عشاء کی نماز کا حصہ ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ترمذی کی حدیث ہے 452، ابو داؤد میں 1418 ہیں، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے نماز وتر کا وقت نماز عشاء سے طلوع فجر تک مقرر کیا ہے، نماز عشاء کے بعد سے طلوع فجر تک،
تو وتر کی نماز جو ہے وہ عشاء کی نماز کا حصہ نہیں ہے. یہ بات جو ہم نے اس کے ساتھ نماز کی عشاء کے ساتھ فکس کیا ہوا ہے یہ اس کا حصہ نہیں ہے. یہ ایک سہولت ہے, ایک سہولت ہمیں دی ہوئی ہے کہ کچھ لوگوں کے لیے جن کے لیے مشکل ہوتا ہے کہ صبح تہجد کے لیے اٹھیں تو وہ عشاء کی نماز کے بعد وتر پڑھ لیں, تاکہ ان اور وتر جو ہیں جو چونکہ پڑھنے ضروری ہیں اس لیے وہ عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں تاکہ ان کے وتر چھوٹ نہ جائیں. یہ ان لوگوں کے لیے جن کو جاگ نہیں آتی یا جن کو جن سے اٹھا نہیں جاتا یا جو تہجد کا اہتمام نہیں کر پاتے ان کے لیے ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کے ہر حصے میں وتر پڑھے ہیں اور آپ کے وتر انتہا صبح تک ہوا کرتے تھے. انتہا صبح یعنی یہ فجر کی نماز سے پہلے کے وقت کو کہتے ہیں. دیکھیں فجر کی نماز کا وقت کب شروع ہوتا ہے؟ جب صبح صادق ہوتی ہے. ایک لائٹ سی نکلتی ہے صبح تہجد کے ٹائم, جو ایسے ترچھی سی ایک لائٹ ہوتی ہے, ایک روشنی ہوتی ہے, وہ تہجد کا ٹائم ہوتا ہے. یعنی اس سے پہلے بھی کبھی بھی رات کو اٹھ کے آپ پڑھ سکتے ہیں, وہ ٹائم ہوتا ہے. اور وہ جب روشنی پھیل جاتی ہے, وہ روشنی جب پہلے وہ ترچھی سی نکلتی ہے جب وہ پھیل جاتی ہے تو اس وقت فجر کی اذان کا ٹائم ہوتا ہے. تو یہ فجر کی نماز کے ٹائم سے پہلے تک اس کا ٹائم ہے. تہجد نہ بھی ادا کرنی ہو تو بھی وتر پڑھنے چاہیے. سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم تہجد پڑھتے اور میں بستر پر آپ کے سامنے سوئی ہوتی. جب آپ وتر کا ارادہ کرتے تو مجھے جگا دیتے تو میں بھی وتر پڑھتی. یہ بخاری کی روایت ہے 957. نماز وتر کا افضل وقت رات کا آخری پہر ہے, لیکن آخری پہر بیدار نہ ہونے والے کو سونے سے پہلے وتر پڑھنے کی اجازت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من خاف ان لا یقوم من آخر اللیل فل یو وتر اولہ ثم لا یرقد ومن تامع ان یقوم آخر فلا یوتر آخر اللیل فإن الصلاۃ آخر اللیل مشہودہ وذلک افضل. تہجد پڑھنے سے والے کو سب سے آخر میں دو وتر پڑھنے چاہیے. یہ نماز وتر پڑھنے والے کے لیے ہے کہ اگر پہلے نہیں اٹھ سکتا تو آخر میں پڑھ لے. تہجد پڑھنے والے کو سب سے آخر میں دو وتر پڑھنے چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اجعلوا آخر صلاتکم باللیل وترا, وتر نماز تہجد کے آخر پر پڑھو. کسی مجبوری کی وجہ سے وتر رہ جائیں تو نماز فجر سے پہلے وتر پڑھے جا سکتے ہیں. محمد بن المششر اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا, کیا اذان کے بعد وتر پڑھنا جائز ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ ہاں, اور اقامت کے بعد بھی, یعنی جماعت کے بعد بھی, کیونکہ اقامت کے بعد نماز جائز نہیں ہے. اقامت کے بعد جو کوئی ہے نماز جائز نہیں ہے, کہ جب فجر کی اقامت ہو جاتی ہے تو کوئی نماز اور نہیں پڑھی جا سکتی. جو یہ ایک طریقہ ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں اقامت ہو جاتی ہے فجر کی نماز شروع ہو جاتی ہے تو کچھ لوگ بڑی پیچھے جلدی جلدی سنتیں پڑھتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہم نے پیچھے بیان کر چکے ہیں کہ جب نماز کھڑی ہو جائے, اقامت ہو جائے, اس کے بعد کوئی نماز نہیں ہوتی سوائے اس نماز میں جس نماز کے لیے اقامت ہوتی ہے. دیکھیں یہ بات بھی جو ہے ہمیں بالکل ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی چیز فرما رہے ہیں کہ اس چیز کا یہ ثواب ہے, ہم مان لیتے ہیں. ایک چیز کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منع کرتے ہیں تو وہ منع بھی ہمارے لیے وہ اتنی بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ یہ چیز نہیں کرنی تو نہیں کرنی چاہیے. اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں,
حدیث صحیح حدیث سے یہ بات ثابت ہے کہ جب جماعت کھڑی ہو جائے، اقامت ہو جائے، جماعت کھڑی ہو جائے، آپ کچھ اور نہیں پڑھیں گے، اگر پڑھیں گے تو وہ بیکار ہے، کوئی اور نماز ہی نہیں ہے، وہ نماز ہی نہیں ہے. تو جب جماعت کھڑی ہو جائے تو جماعت کی نماز جو ہے وہ پڑھنی ضروری ہوتی ہے. جلدی سے کچھ نماز جلدی جلدی پڑھنی، جلدی جلدی دیکھ ہم نے پڑھا کہ اطمینان جو ہے وہ بھی نماز کا رکن ہے. ہم نے پڑھا رکنوں میں کہ جو اطمینان سے ہم نماز نہ پڑھیں، جب جماعت کھڑی ہو جاتی ہے، جو لوگ پیچھے جلدی جلدی دو سنتے ہیں، صبح کی فجر کی نماز کی میں بات کر رہا ہوں، جو لوگ صبح فجر کی نماز پڑھتے ہیں اور وہ پیچھے جب جماعت کھڑی ہو جاتی ہے جلدی جلدی دو سنت پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو مجھے بتائیں اس میں اس کا اطمینان باقی تھا؟ اطمینان تو نہیں، اس نے تو جلدی جلدی پڑھی. تو اطمینان نہیں ہے تو نماز نہیں ہوتی. اطمینان رکن ہے، اگر اطمینان نہیں ہے تو اس صحابی کی حدیث جو بخاری کی روایت ہم بار بار پڑھتے رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو کہا جو جلدی نماز پڑھ کے آیا تھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارجع فصلی انک لم تصلی، تم نے نماز نہیں پڑھی، جاؤ جا کے نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی. تو وہ صحابی جو ہیں وہ جلدی پڑھ کے آ رہے تھے، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے انہوں نے تین دفعہ نماز پڑھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیری نماز ہی نہیں ہوئی. یہ نہیں کہا کہ تیری نماز مکمل نہیں ہوئی، یہ نہیں کہا تیری نماز میں یہ غلطی تھی، فرمایا تیری نماز ہی نہیں ہوئی. تو جلدی کی جو سجدے، جلدی کی جو نمازیں، رکوع سجو ہیں، وہ نماز ہی نہیں ہوتی. نماز تسلی سے، اطمینان سے، ہر رکن کو، ہر واجب کو، ہر سنت کو طریقے سے ادا کرنا چاہیے. اب نماز وتر کی تعداد پڑھنے کے مختلف طریقے ہیں. نماز وتر کے مختلف رکعت میں صحیح حدیث سے ثابت ہیں، یعنی ایک رکعت، تین رکعت، پانچ رکعت، سات رکعت، نو رکعت، انہیں پڑھنے کا، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وتر نماز جو ہے وہ ایک بھی ثابت ہے، ایک رکعت بھی پڑھی جا سکتی ہے، تین رکعت بھی، پانچ رکعت بھی، سات رکعت، نو رکعت جو ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ احادیث سے یہ ثابت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وتر اس طرح پڑھے. ایک رکعت وتر کا طریقہ یہ ہے کہ ایک رکعت پڑھیں اور سلام پھیر دیں. بعض لوگ ایک رکعت وتر کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں، جبکہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کی نماز کے متعلق فرمایا صلاۃ اللیل مثنا مثنا فاذا خشی احدکم الصبح صلى رکعتا واحدہ تو تیرو لہو ما قد صلى. یعنی رات کی نماز دو دو رکعت ہے، پھر جب کوئی صبح ہو جانے سے ڈرے تو وہ ایک رکعت پڑھ لے، یہ ایک رکعت اس کی ساری نماز کو طاق بنا دیتی ہے. یہ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پہلا تو ایک یہ طریقہ بتایا کہ دو دو کر کے پڑھنی ہے، جو نوافل ہے وہ دو دو کر کے پڑھنے ہیں، ٹھیک ہے، مسنا مسنا، اس یہاں مسنا مسنا کے الفاظ ہیں، دو دو کر کے پڑھنا. اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وتر بھی جو ہے وہ پڑھا جا سکتا ہے، یعنی آپ آخر میں ایک وتر پڑھیں. تو یہ ایک طریقہ ہے وتر پڑھنے کا کہ آپ دو دو کر کے نماز پڑھ رہے تھے، آخر میں ایک وتر پڑھ لیں جیسے یہاں پڑھایا جاتا ہے. بعض لوگ ایک عجب اعتراض کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو تہجد کے ساتھ ایک وتر پڑھتے تھے، تہجد کے بغیر ایک وتر ثابت کرو. تو سیدنا ابو مجلس فرماتے ہیں، سیدنا ابو موسیٰ شاعری مکہ مدینہ کے درمیان سفر میں تھے، تو انہوں نے عشاء کی دو رکعت پڑھی اور پھر ایک رکعت وتر پڑھا جس میں سورہ نساء کی 100 آیات پڑھی، پھر فرمایا میں نے اس میں کوئی کوتاہی نہیں کی، میں نے وہی قدم رکھا ہوں جہاں رسول اللہ علیہ وسلم رکھتے تھے، اور وہی پڑھا ہوں جو رسول اللہ علیہ وسلم نے پڑھا تھا. یعنی انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کر کے بتایا اور فرمایا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت سیدنا ابو موسیٰ شعری رضی اللہ عنہ
یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک بڑے پیارے صحابی ہیں، وہ عمل کر کے بتا رہے ہیں اور آخر میں یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کرتے تھے، میں نے ایسے کر کے ایسے اس لیے کیا، میں اس میں کوئی ایسا غلط نہیں، جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قدم رکھا میں نے وہاں قدم رکھا، جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے پڑھا میں نے ویسے پڑھ کے بتایا، میں نے آپ کے نقش قدم پر چلنے کی ہر ممکن سعی کی ہے۔ سیدنا ابن ابی ملکیہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ نے عشاء کے بعد صرف ایک رکعت وتر پڑھا، اور وہاں سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ کا غلام بھی موجود تھا، اس نے سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ سے اس کا ذکر کیا تو انہوں نے فرمایا انہیں چھوڑ دو وہ صحابی رسول ہیں، اور ایک روایت میں ہے وہ فقیہ ہیں، عالم ہیں۔ یعنی سیدنا ابن ابی ملکیہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے ایک وتر پڑھا، روایت موجود ہے نسائی کی 1729۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک وتر پڑھنا ثابت ہے۔ اب اس میں یہ مسئلہ آتا ہے کہ جب یہ چیز ثابت ہے ایک وتر پڑھنا، تو اس کو بہر المعمول نہیں بلا لینا چاہیے اس کو، کہ ایک ہی روز ہی یہ پڑھا جا سکتا ہے، لیکن آپ کے پاس انف ٹائم بھی ہے، ہر چیز آپ کے پاس وقت بھی ہے، ہر چیز موجود ہے، اور اس کے بعد آپ ایک ہی وتر روز پڑھتے جا رہے ہیں، روز پڑھتے جا رہے ہیں تو یہ بہرحال عادت نہیں بنا لینی چاہیے۔ علماء کہتے ہیں کہ اس کو عادت نہیں بنا لینا چاہیے۔ تین رکعت وتر مغرب کو مشابہ پڑھنے سے منع کیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین رکعت وتر اس طرح نہ پڑھو کہ نماز مغرب کی مشابہت ہو۔ مغرب کی مشابہت سے دو طریقوں سے بچا جا سکتا ہے، ایک یہ کہ تین رکعت اکٹھی پڑھی جائیں، بیچ میں تشہد نہ بیٹھا جائے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پانچ رکعت وتر ادا کرتے اور بیچ میں کوئی تشہد نہیں کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ رکعت وتر ادا کیے اور اس میں کوئی تشہد میں نہیں بیٹھے۔ تو تین جو ہے، تین پڑھنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے دو رکعت پڑھ لی، دو رکعت پڑھنے کے بعد اس دو رکعتوں میں آگے حدیث شاید آ رہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلی رکعت میں سبحا للہ سورہ الاعلیٰ یہ پڑھا کرتے تھے، دوسری رکعت میں قل یا ایھا الکافرون یہ پڑھا کرتے تھے، تیسری رکعت میں سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد یہ پڑھا کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، تین رکعت جو تین وتر ہوتے ہیں اس کا پڑھنے کا طریقہ یہ ہے۔ اچھا، اس میں دو وتر پڑھنے کے بعد، دو رکعت پڑھنے کے بعد تشہد پہ نہیں بیٹھنا، سیدھا پھر کھڑے ہو جانا ہے، پھر آخری رکعت جو ہے اس میں آپ نے قل ھو اللہ پڑھنا ہے، اگر آپ اکیلے پڑھ رہے ہیں تو اس کے بعد آپ نے رفع یدین نہیں کرنا، بلکہ وہیں آپ نے جو قنوت کی دعا ہے وہ پڑھنی ہے۔ ٹھیک ہے، قنوت کی دعا جو ہے اللہم انا نستعینک و نستغفرک و نؤمن بک، یہ دعا ہونے میں ثابت ہے، علماء کہتے ہیں کہ یہ دعا ثابت ہے، لیکن ایز اے قنوت پڑھنا ثابت نہیں ہے۔ تو ایز اے قنوت پڑھنا ثابت کون سی ہے؟ اللہم اہدنی فیمن ہدیتا، عافنی فیمن عافیتا، تولنی فیمن تولیتا، بارک لی فیما اتیتا، وکنی شر ما قضیتا، فانک تقضی ولا یقضی علیک، انه لا یذل من ولیتا ولا یعز من ہدیتا، تبارک ربنا وتعالیتا، ونستغفرک ونتوب علیک۔ اس میں جو آخر میں میں نے پڑھا ہے، بہرحال اس میں حدیث میں کچھ وہ بھی نہیں ہے، وہ آگے حدیث آئے گی، میں انشاءاللہ بیان کرتا ہوں۔ ممانعت کو ایسی تین رکعت پر مجمول نہیں کیا جائے گا جو تشہد میں۔ دوسرا طریقہ یہ کہ دو رکعت الگ پڑھ کر سلام پھیرا جائے، پھر ایک رکعت الگ پڑھا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رات کی نماز دو دو رکعت پڑھو، جب ختم کرنے لگو تو ایک رکعت پڑھ لو۔ جیسے یہاں یہ بخاری کی 993 روایت ہے کہ جو دوسرا طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ دو رکعت پڑھیں، سلام پھیر لیں، پھر ایک پڑھیں اور اس میں دعائے قنوت بھی پڑھیں، قل ھو اللہ بھی پڑھیں اور پھر سلام پھیر لیں۔ تو یہ ایک تین رکعت پڑھنے کا طریقہ ہے۔ پانچ رکعت پڑھنے کا طریقہ یہ ہے، صرف آخری رکعت میں تشہد بیٹھیں اور سلام پھیر دیں۔
سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 5 رکعت وتر پڑھی تو صرف آخری رکعت میں تشہد بیٹھے۔ 7 رکعت وتر پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ 7 رکعت وتر پڑھنے کے 2 طریقے بیان کیے گئے ہیں۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 7 رکعت وتر پڑھتے، صرف آخر میں تشہد میں بیٹھتے۔ نسائی کی روایت ہے 1719۔ اور کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 6ویں رکعت میں پر تشہد بیٹھتے لیکن سلام پھیرتے، پھیرے بغیر کھڑے ہو جاتے، پھر 7ویں رکعت ادا کرتے، پھر سلام پھیرتے۔ ٹھیک ہے، یہ جو 7 رکعت جو ہیں وتر وہ پڑھنے کا طریقہ ہے کہ کبھی ساری رکعتوں میں تشہد میں نہیں بیٹھتے تھے، اور کبھی کیا کرتے تھے، آخری رکعت جو 6ویں ہے اس میں بیٹھ کے پھر اٹھ کے پھر 1 رکعت مکمل کر کے پھر سلام پھیرتے تھے۔ یہ 7ویں کے 7 پڑھنے کا طریقہ ہے۔ 9 پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 9 رکعت وتر پڑھتے اور صرف 8ویں رکعت پر تشہد بیٹھتے، اللہ کا ذکر کرتے، اس کی تعریف کرتے اور اس سے دعا کرتے، پھر سلام پھیرے بغیر کھڑے ہو جاتے، پھر 9ویں رکعت ادا کرتے، پھر بیٹھتے، اللہ کا ذکر کرتے، اس کی تعریف کرتے اور اس سے دعا کرتے، پھر سلام پھیرتے۔ یہ مسلم کی روایت ہے 746۔ وتروں میں قرات کے متعلق جو میں نے پہلے بیان کر دیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز وتر میں قنوت رکوع سے پہلے کیا کرتے تھے، رکوع سے پہلے کیا کرتے تھے۔ دیکھو یہ روایت ہے بخاری کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز وتر میں قنوت رکوع سے پہلے کیا کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، یہ ابھی میں نے بیان کیا کہ رکوع سے پہلے، لیکن قنوت نازلہ کا فرق ہے، قنوت نازلہ رکوع کے بعد ہوتی ہے اور ہاتھ اٹھا کے آپ دعا کرتے تھے، یہ بھی جو ہے یہ ثابت ہے۔ قنوت نازلہ اور قنوت وتر میں کوئی فرق نہیں سوائے اس کے کہ قنوت وتر رکوع سے پہلے اور قنوت نازلہ رکوع کے بعد ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قنوت نازلہ میں ہاتھ اٹھانا بلا شبہ ثابت ہے۔ مسند احمد یہ 137 جو ہے یہ حدیث نمبر ہے۔ لہذا قنوت وتر میں بھی ہاتھ اٹھانا چاہیے۔ مزید عبد الرحمن بن اسود اپنے باپ سے عبداللہ بن مسعود کے متعلق فرماتے ہیں کہ بلا شبہ عبداللہ بن مسعود وتر کے آخری رکعت میں قل ہو اللہ کی تلاوت کرتے، پھر ہاتھ اٹھا کر رکوع میں سے پہلے قنوت پڑھتے۔ قنوت نازلہ پر قیاس کرتے ہوئے امام احمد فرماتے ہیں قنوت وتر میں بھی ہاتھ اٹھانا چاہیے، یعنی اگر آپ ہاتھ اٹھا کے بھی پڑھتے ہیں قنوت، یعنی 3 رکعت والی میں اگر ہاتھ اٹھا کے بھی دعائے قنوت پڑھتے ہیں تو ٹھیک ہے۔ جو دعائیں جو ہیں قنوت کے لیے میں نے آپ کو دعا ابھی سنا دی ہے، جب وتر پڑھیں تو آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز وتر جب سلام پھیرتے تو 3 مرتبہ یہ کہتے سبحان الملک القدوس، اور آخری مرتبہ جو تھوڑا سا کھینچ کے کہتے سبحان الملک القدوس، اس طرح آخری دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا کھینچ کے یہ جو ہے یہ ذکر جو ہے پڑھتے۔ اچھا، اب مجھ سے یہ کہا گیا کہ میں پہلے یہ ہے کہ جو یہ موقعہ رکاتے ہیں وہ بھی پڑھنی چاہیے۔ موقعہ رکاتے کون سی ہیں؟ وہ تک 12 ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ ہیں فجر کی نماز میں دو، ظہر کی نماز میں 6، اور مغرب کی نماز میں 2، اور عشاء کی نماز میں 2۔ فجر کی نماز سے پہلے 2 سنت، 4 سنت مقدہ جو ظہر سے پہلے ہوتی ہیں، ظہر کی فرض نماز سے پہلے، اور اس کے بعد 2، یعنی 6 ہو گئیں ظہر میں، 2 ہو گئیں فجر میں، تو کتنی ہو گئی، 8 ہو گئی نا۔ اور مغرب کی نماز فرض نماز کے بعد 2 سنت جو ہوتی ہیں وہ بھی موقعہ ہیں، یعنی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدگی سے فرماتے تھے، ادا کرتے تھے، انہوں کو موقعہ کہتے ہیں۔ تو وہ ہو گئیں 8, 2, 10، اور عشاء کی فرض نماز کے بعد جو 2 سنت ہم ادا کرتے ہیں وہ ام حبیبہ
عن ام حبیبت رضی اللہ عنہ قالت قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یکون من صلی اللہ تنت عشر رکا یوم فی اللیل یوم اللیل من صلی اللہ تنت عشر رکا یوم اللیل بنی اللہ لہو بہن بیتن فی الجنہ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے, ام حبیبہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے دن رات 12 رکعت پڑھی, یہی 12 رکعت جو سنت موقع جن کو ہم کو کہتے ہیں, تو بنی اللہ لہو, اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے لیے بنا دیتا ہے, گھر بنا دیتا ہے, بنی اللہ لہو بہن بیتن فی الجنہ, جنت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے لیے گھر بنا دیتا ہے جو بندہ 12 رکعت کے اہتمام کرتا ہے, جو رکعتیں جن کو ہم موقعہ رکعتیں کہتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جس نے یہ پڑھی اس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ جنت میں گھر بنا دیتا ہے. اب ایک بات مجھے بھائی کہہ رہے ہیں کہ جو میں نے پچھلی دفعہ جو درس دیا ہے اس میں میں نے پریکٹیکل کر کے نہیں بتایا کہ رفع یدین کیسے کرتے ہیں, رفع یدین کہاں کہاں کرتے ہیں. رفع یدین کرنے کا طریقہ سب کو معلوم ہے, بتا دیا تھا, لیکن کہاں کہاں کرتے ہیں میں نے اس کے لیے حدیثیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل سارا میں نے بتا دیا تھا, لیکن میں نے یہ نہیں بتایا تھا کہ کیسے خود کر کے نہیں میں بتایا, تو بہرحال مجھے یہ کہا گیا تھا تو میں وہ کر کے بتاتا ہوں. اور اس کے بعد یہ بھائی آگے ہیں, ان کا سوال جو ہے کہ بچے جو ہیں وہ نماز کہاں پڑھیں, تو میں اس کا جواب دوں گا انشاءاللہ. اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ بیٹھیں, نہیں تو رفع یدین پہلے ہم کرتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں سے ہم نے ثابت کیا کہ کندھوں کے برابر یا یہ جو کانوں کی لو ہے, یہ جو نرم جلد ہے, یہ اس یہاں تک, تو ہم نے ہاتھ اٹھائے اس طرح بالکل, یا تو یہاں تک یا کانوں تک, ٹھیک ہے. یہ اس کو رفع ہم نے پہلے بتا دیا کہ رفع کہتے ہیں اٹھانے کو, یدین کہتے ہیں دونوں ہاتھوں کو اٹھانے کو. ایک ہوتا ہے جس کو پہلے نماز سے ہم شروع کرتے ہیں, اس کو تکبیر تحریمہ کہتے ہیں, تو اس وقت ہم نے ایک دفعہ وہ ہاتھ اٹھائے, ٹھیک ہے. دوسری دفعہ ہم نے ثنا سورہ فاتحہ اور قرآن کی تلاوت کی, اور اس کے بعد ہم رکوع پہ گئے. جب ہم رکوع پہ گئے تو پھر ہم نے ہاتھ اٹھائے, جیسے اب میں رکوع پہ جا رہا ہوں تو پھر میں نے ایسے ہاتھ اٹھائے, اب میں رکوع میں گیا. میرا رکوع میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بالکل کمر جو ہے وہ سیدھی ہونی چاہیے, کمر سیدھی ہونی چاہیے, ہاتھ ایسے بالکل ایسے پکڑ کے ایسے, اور پاؤں بالکل سیدھے ہونے چاہیے, ایسے ایسے ہونا چاہیے بالکل, ٹھیک ہے. اس کے بعد رکوع سے جب اٹھوں گا میں تو اس کے بعد پھر رفع یدین ہے, ٹھیک ہے. اب یہ کتنی رفع یدین ہو گئی, تین ہو گئی, ٹھیک ہے. اب چوتھی رفع یدین جو ہے, جب دو رکعت میں کمپلیٹ کر لوں, ہم کمپلیٹ کر لیں دو رکعت, جیسے میں اب دو رکعت سمجھ لیں کہ میں نے مکمل کر لی ہیں, اب میں تشہد پہ بیٹھ گیا ہوں, ٹھیک ہے. تشہد پہ بیٹھا ہوں تو میرے اس طرح بیٹھا ہوں میں, جس طرح آخری رکعت میں بیٹھتے ہیں ایسے کر کے ویسے نہیں بیٹھا میں, ٹھیک. تو میں تشہد میں بیٹھا ہوں, تشہد میں بیٹھنے کے بعد اب میں نے التحیات پڑھ لی ہے, التحیات للہ والصلوات والطیبات, السلام علیکم ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ, یہ میں نے پڑھ لیا. کہ اگر آپ پڑھ لیں جیسے ہم نے حدیثوں سے پڑھا ہے, درود شریف پڑھا بھی جا سکتا ہے, نہیں بھی پڑھیں کوئی بات نہیں, نہ پڑھ بھی لیں کوئی بھی لیں, لیکن کچھ لوگوں کے خیال میں کہ اگر درود شریف پڑھیں تو آپ کو سجدہ صاف کرنا پڑے گا, ایسا نہیں ہے. لیکن یہاں فرض نہیں ہے, یہاں پہلی تشہد میں درود شریف پڑھنا فرض نہیں ہے, لیکن آخری تشہد میں فرض ہے, ضروری ہے. تو اب میں دوسری رکعت کے بعد اٹھ رہا ہوں, دوسری رکعت کے بعد میں اٹھتا ہوں تو پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے میں ہاتھ باندھ کے تیسری رکعت شروع کرتا ہوں, ٹھیک ہے. یہ چار جگہ جو ثابت ہے, تو یہ رفع یدین ہے. اب جو بات ان بھائیوں نے, ایک بھائی نے کہا تھا کہ بچے جو ہیں
हमारे माशरे में क्या किया जाता है कि बच्चे पहले सफ में होते हैं तो उनको खींच के पिछली सफ में कर दिया जाता है, पिछली सफ में बड़े आते हैं उनको खींच के उसके पिछली सफ में कर दिया जाता है, वो आखिर में सारे बालिग नाबालिग बच्चे पीछे वाली लाइन में आपस में लड़ रहे होते हैं, शोर कर रहे होते हैं, सबको डिस्टर्ब कर रहे होते हैं, तो हम उनको पीछे कर देते हैं। क्या ऐसा करना ठीक है? देखिए, इसके बारे में मैंने तहकीक की, मुस्लिम की एक रवायत है जिसका यह हवाला दिया जाता है कि बच्चों को पीछे कर देना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरतीब बताई, पहले बालिग मर्द लोग सामने होंगे, उसके बाद बच्चे होंगे, उसके बाद औरतें होंगी। तो मेरे पास बहुत ज़्यादा कोई मताला करने की कोई चीज़ें ना मिली, एक ही हदीस जो मुस्लिम की है उससे मतलब। फिर शेख उसैमैन की साले उसैमैन उनकी जो एक किताब है उससे कुछ हवाले मिले, लेकिन वो सारी अरबी में थी। एक दो वीडियो मिले मुझे, वो भी सारे अरबी में थे, तो मैंने वो शेख अबू सईद को सेंड किए कि मुझे इसका तर्जमा करके भेजें। बहरहाल मैं वो तर्जमा शेख अबू सईद की आवाज़ में आपको सुना देता हूँ ताकि आपको, हालांकि वो मुझे ही कि उसमें मैं बता देता हूँ आपको कि उसका ये है कि वो जो हदीस है वो ज़ईफ़ है। बच्चों को, बच्चे पहले आए हैं, अगर उसके वालदैन उसके साथ हैं, बच्चे के बड़े साथ हैं, अगर वो नाबालिग है उसको कंट्रोल करके उधर खड़े कर सकते हैं, तो बच्चा पहले आता है, जो बच्चा पहले आता है उसे पहले हक है कि वो पहले खड़ा हो, उसको पीछे नहीं किया जा सकता क्योंकि वो पहले आए हैं। अगर वो उसके बाप उसके साथ है, उसका कोई बड़ा भाई साथ में है, तो उसको बाहर कंट्रोल करे और उसको समझा के लेके आए ताकि नमाजियों की, दूसरे नमाजियों की नमाज जो है वो ख़राब ना हो। हाथ में पकड़ के रखो। रोकने के सिलसिले में कोई हुक्म नहीं है, और
اچھا بھی زمین نے بڑی سختی کے ساتھ کہا کہ وہ انسان ہے اور جو بھی پہلی سب کے میں سبقت لے گیا اس کا وہ مقام ہے، اس کا حق ہے، اس کو پیچھے کرنے کا کسی کو کسی کے پیچھے کر کے بچہ ہونے کو اسے ہٹا کر پیچھے کر کے اس کی جگہ پہ کھڑا ہونا یہ شرعاً جائز نہیں۔ تو یہ مختصر بڑی تفصیل اس میں علماء نے بیان کی ہے، میں مسئلے کو آسان بنانے کے لیے مختصر سے یہ باتیں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، ورنہ بہت سے حدیث کو انہوں نے علماء نے پیش کیا ہے، اب وہ وقت جو ہے تمام حدیث کو ذکر کر کے مسئلے کی وضاحت کرنے کا نہیں ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ تو آپ نے یہ مسئلہ سن لیا کہ یہ وہ جو حدیث جو بیان کی جاتی ہے، میرے بھی آج پہلے دن یہ نالج میں آئی ہے کہ وہ حدیث ضعیف ہے، میں وہ حدیث دیکھی ہے، میں نے وہ پڑھی ہے، تو جب حدیث ہے تو پھر کسی کے پاس کوئی اختیار نہیں رہتا کہ وہ کہے کہ جی نہیں میری رائے یہ ہے کہ بچوں کو، حدیث موجود ہے۔ آج یہ پتہ چل رہا ہے کہ وہ حدیث ضعیف ہے، اگر وہ ضعیف ہے تو پھر بہرحال ہم اس پہ عمل نہیں کر سکتے، ٹھیک۔ تو بہرحال بچوں کا جو حق ہے اس کو دینا چاہیے، لیکن یہ ہے کہ بچوں کی تربیت کر کے بچوں کو یہاں مسجد میں لانا چاہیے، ایسے ہی نہیں۔ اور بچے کئی لوگ ہوتے ہیں کہ وہ خود تو نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں اور وہ بچوں کو مائیں جو ہیں ڈانٹ ڈونٹ کے مسجد میں بھیج دیتی ہیں، وہ جا کے دوسرے نمازیوں کی نماز خراب کرتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، بڑوں کو بھی ساتھ میں جانا چاہیے، ٹھیک۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نماز پڑھنے اور تمام اعمال کرنے کی توفیق دے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہماری جو جو مرادیں ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ وہ پوری فرمائے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں جو ہم میں سے بیمار ہیں اللہ ان کو شفاء کاملہ عطا فرمائے اور ہمارے تمام مسائل آسان فرمائے، اور جو ہمارے مسلمانوں کے لیے جہاں جہاں کوئی مصیبت ہے کوئی پریشانی ہے اللہ تعالیٰ اس کو آسان فرمائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ جزاک اللہ خیر۔